डिस्कवर द वर्ल्ड के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। फितना दजाल दुनिया का अजीम तरीन फितना है। इतना बड़ा फितना कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तकरीबन हर नबी और रसूल ने अपनी उम्मत, अपने लोगों को इस फितने के बारे में बताया, इसके शर से आगाह फरमाया। लेकिन बदकिस्मती से आज के ज्यादा मुसलमान इस फितने और इससे मुल्हिका फितनों का कुछ इल्म नहीं रखते। कोई इसे एक तहजीब कहता है तो कोई मुल्क, कोई डॉलर को दजाल बना देता है तो कुछ नादान इसके सिरे से ही मुनकिर हैं। खैर, सही इस्लामी अकीदा तो यही है कि दजाल एक इंसान होगा और एक आंख से काना भी होगा, जबकि उसकी दूसरी आंख भी ऐबदार और अंगूर के दाने की मानद लटकी हुई या मोटी होगी। इतना बदसूरत होगा कि अब क्या बताऊं। दजाल की इस बदसूरती और मकरूज चेहरे का चूंकि यहूदियों ने अपनी किताबों में पढ़ रखा है और मुसलमानों की किताबों में भी, लिहाजा वो अब हॉलीवुड के मुख्तलिफ कार्टून्स और मूवीज में ऐसी ही शक्लों वाले किरदार दिखा दिखा कर लोगों को और बिलखसूस बच्चों को मानूस कर रहे हैं, ताकि जब असल दजाल दुनिया के सामने आए तो लोग थू थू ना करें, बल्कि उसे एक मसीहा और हीरो समझकर कबूल करें। और यहूदी अपनी जहानत से भी बहुत कामयाब हुए हैं। इसके अलावा जैसे कि पहले भी आप जानते हैं कि दजाली कुव्वतें इस वक्त दुनिया का तमाम निजाम अपने हाथ में रखने के लिए नित नई इजादात और मंसूबों पर अमल पैरा हैं। कभी वो हार्प टेक्नोलॉजी की मदद से सैलाब, बारिशें और मौसमों पर अपना गलबा हासिल कर रहे हैं, तो कहीं वो होलोग्राफ टेक्नोलॉजी की वजह से बंजर जमीनों को सरसब्ज़ो शादाब इलाकों में तब्दील कर रहे हैं। और तो और कुदरत को कंट्रोल के इसी मकसद को मद्देनजर रखते हुए अब इन्हीं कुव्वतों ने रात की तारीकी खत्म करने के लिए मसनूई सूरज भी बना लिया है, जो ऐसे ही चमका करेगा जैसा कि आम सूरज चमकता है। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दजाल की सवारी और इसके दोनों कानों के दरमियान 40 गज जितना फासला होगा। इसका एक कदम 3 दिन के सफर जितना होगा। वो कहेगा, मैं तमाम जहानों का रब हूं और ये सूरज मेरे हुक्म से चलता है, तो क्या तुम चाहते हो कि मैं इसको रोक दूं? चुनाचे सूरज उसके हुक्म से रुक जाएगा। यहां के एक दिन एक हफ्ते के बराबर हो जाएगा। फिर वो कहेगा कि अगर तुम चाहो तो मैं इसे चला दूं। लोग कहेंगे कि हाँ, यहां तक कि एक दिन 1 घंटे के बराबर हो जाएगा। दोस्तों, आज से तकरीबन 200 साल पहले साइंसदान इंसानी सनत को तरक्की में मदद देने के लिए बिजली बनाने में कामयाब हो चुके थे, और उस वक्त दुनिया में मुख्तलिफ किस्म के ट्रांसफार्मर और बिजली के दूसरे जराए एनर्जी पैदा कर रहे थे, और बिजली की ये पैदावार मुख्तलिफ सनतों और कारोबारी जिंदगी में 70% तक खर्च की जा रही है। लेकिन नाज़रीन ग्रामी, इससे कबल बिजली ना सिर्फ कोयले से पैदा की जाती थी, बल्कि लोगों के चूल्हे भी इसी से जलते थे। इसलिए 12 बिलियन टन कोयला सालाना जलाया जाता था, जिसके धुएं में मौजूद कार्बन डाइऑक्साइड ने फिजाई आलूदगी पैदा करने के साथ ना सिर्फ लोगों की सेहत पर भी बुरा असर डाला, बल्कि ग्लोबल वार्मिंग जैसी अफरीद को भी पैदा करने में इसी धुएं का बड़ा हाथ था। लिहाजा इस अफरीद से उस वक्त जान छूटी जब जमीन से कुदरती गैस का इखराज हुआ और घरों के चूल्हे जलाने के साथ दीगर कई अवामिल में तेल और कोयले के इस्तेमाल से लोगों की जान हमेशा के लिए छूट गई। इसके बाद साइंसदानों ने दिन रात मेहनत करने के बाद सोलर सिस्टम, पनचक्कियों और बड़े बड़े डैम्स की शक्ल में बिजली बनाने के जराए तलाश कर लिए, जो आज तक जारी और सारी हैं और हमारी जिंदगी में बुनियादी अहमियत के हामिल हो चुके हैं। लेकिन अब तवानाई की इस सनत को मजीद तरक्की देने और तवानाई के हुसूल के लिए साइंसदानों ने एक मसनूई सूरज बनाया है, जिसके तजुर्बात जारी और सारी हैं। ख़वातीन व हज़रात, जुमेरात 23 मार्च से जर्मनी के शहर ज़्यूरिख में दुनिया के सबसे बड़े मसनूई सूरज ने काम शुरू कर दिया है। यह सूरज 149 बड़े बड़े लैंपों पर मुश्तमिल है। इस तजर्बे का मकसद तवानाई के नए माहौल दोस्त जराए तलाश करना है। ये द्योहिकल लैंप उसी तरह के हैं जैसे फिल्म प्रोजेक्टर्स के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। मसनूई सूरज का साइन लाइट नामी यह तजर्बा जर्मन के शहर कोलोन से 30 किलोमीटर मगरिब की जानिब ज़्यूरिख में किया जा रहा है। जर्मनी साइंसदान इस मसनूई सूरज की तेज रोशनी और हरारत के साथ तजर्बात करते हुए ये पता चलाना चाहते हैं कि सूरज से जो बेपनाह तवानाई रोशनी की सूरत में जमीन तक पहुंचती है, उसे कैसे ज्यादा मुअस्सर तरीके से महफूज किया जा सकता है। इन तजर्बात के दौरान जिन नुकात पर तवज्जो मरकूज की जाएगी
ان میں سے ایک کا تعلق مؤثر طور پر ہائیڈروجن پیدا کرنا ہے، جو کہ طیاروں کے لیے مصنوعی ایندھن تیار کرنے کی جانب پہلا قدم ہے۔ دوستو، سورج بنیادی طور پر توانائی فراہم کرتا ہے، لیکن اس مصنوعی سورج کو چلانے کے لیے توانائی استعمال کرنا پڑتی ہے، کیونکہ ان تجربات میں استعمال ہونے والے لیمپ بجلی سے چلتے ہیں۔ 4 گھنٹوں کے اندر اندر ان تجربات میں اتنی بجلی استعمال ہوتی ہے جتنی کہ 4 ارکان پر مشتمل ایک گھرانہ پورے 1 سال میں استعمال کرتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ تجربات قدرتی ماحول میں اس لیے نہیں ہو سکتے کہ دھوپ کی شدت مختلف مقامات پر بار بار بدلتی رہتی ہے، اور اسی لیے لیبارٹری کے اندر یہ مصنوعی سورج تیار کیا گیا ہے تاکہ تجربات کے لیے مسلسل ایک ہی شدت کی روشنی اور حرارت میسر آ سکے۔ لیبارٹری کے اندر تجربات سے زیادہ ٹھیک نتائج حاصل ہونے کی امید کی جا رہی ہے۔ اسی طرح یہ توقع بھی کی جا رہی ہے کہ پانی کے خلیات کو توڑ کر ہائیڈروجن حاصل کرنے کا ایسا طریقہ معلوم ہو سکے گا جو آج کل رائج طریقوں کے مقابلے میں کافی سستا بھی پڑے گا۔ ناظرین گرامی، اس کے علاوہ اس مصنوعی سورج کی روشنی اصل سورج کی روشنی سے ملتی جلتی ہے۔ اس کے اندر استعمال کیے جانے والے اور اندر سے چمکدار سطح رکھنے والے لیمپوں میں سے ہر ایک کا قطر 1 میٹر ہے۔ تمام 149 لیمپوں کو 114 میٹر اونچے اور 16 میٹر چوڑے تختے پر شہد کی مکھیوں کے چھتے کی جیسی شکل میں نصب کیا گیا ہے، جس سے ان تمام لیمپوں کو ایک نقطے پر مرکوز کرنے سے اتنی زیادہ روشنی حاصل ہوتی ہے کہ انسان اسے محض 1 سیکنڈ تک ہی برداشت کر سکتا ہے۔ اور یہ سب اس لیے بھی کیا جا رہا ہے کہ یورپ اور جرمنی کے وہ علاقے جہاں طے در طے جمی برف اور بادلوں کی وجہ سے سورج کئی ماہ نہیں نکلتا، وہاں بھی اس مصنوعی سورج کے ذریعے حرارت حاصل کی جا سکے۔ لہٰذا حدیث کے عین مطابق یہ بات پوری ہوتی نظر آ رہی ہے کہ سورج دجال کے حکم سے چلے گا۔ وہ جب چاہے گا اسے طلوع کرے گا اور جب چاہے گا اسے غروب کرے گا، جس جگہ چاہے گا روشنی کرے گا اور جہاں چاہے گا تاریکی پھیلائے گا۔ ناظرین کرام، سائنسی ایجادات کو اگر قرآنی نظر سے دیکھا جائے تو بے شک انسان ایسی ایجادات کر کے قدرت کے نظام کو شکست دینا چاہتا ہے، لیکن ایسا ممکن نہیں ہے، کیونکہ بے شک انسان بھی مادے کو مختلف شکلیں پہنا سکتا ہے۔ دنیا کی تمام ایجادات اس کی زندہ مثالیں ہیں، لیکن اللہ کی تخلیق اور انسانوں کی ایجادات میں 5 بڑے فرق ہیں۔ ایک یہ کہ انسان مادے کا موجد نہیں ہے، مادے کا موجد صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ دوسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ وقت، مشینری اور آلات کے بغیر اشیاء کی تخلیق فرما دیتا ہے، جبکہ انسان کسی بھی چیز کی ایجاد میں وقت، اسباب اور آلات کا محتاج ہے۔ تیسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ کی تخلیق خود اس کے ارادے اور اس کے چاہنے پر موقوف ہے، جبکہ انسانی ایجاد اللہ کی مشیت اور اللہ کے ارادے پر موقوف ہے۔ انسان کوئی چیز ایجاد کرنا چاہتا ہے تو جب تک اللہ کا ارادہ شامل حال نہ ہو اس کی تخلیق نہیں ہو سکتی، بلکہ انسان کی تخلیق در حقیقت اللہ ہی کی تخلیق ہے۔ چوتھا یہ کہ اللہ کی تخلیق میں کوئی نقص نہیں رہتا، جبکہ انسانی ایجادات میں کئی نقائص نکل آتے ہیں۔ پانچواں یہ کہ اللہ تعالیٰ کی تخلیق کے اندر جو خوبصورتی ہے وہ انسانی ایجاد میں ممکن نہیں۔ اور سب سے اہم بات، ایسی ایجادات جو انسانی زندگی کے لیے سہل یا مفید ہوں تو ایسی ایجادات میں کوئی پریشانی نہیں، لیکن ایسی ایجادات جو صرف انسانیت اور دنیا کی تباہی سے مشروط ہوں اور ایسی سوچ جو صرف مادیت پرستی پر ہی مرکوز ہو، اس کو روحانی آنکھ سے دیکھنے کی عادت نہ ہو، تو ایسی سوچ اور ایجادات دجال کی ایک آنکھ سے مشابہ ہوتی ہیں۔ جیسے کہ ایٹم بم بنا کر اس دنیا کو سب سے بڑے خطرے سے دوچار کر دیا گیا، اور اسی بے حس سوچ کی وجہ سے ہی آج سائنس ایک بہت بڑی اکثریت کی تنقید کے نشانے پر ہے۔ اس لیے اگر مادیت اور تجدید کی اس آنکھ کے ساتھ ہدایت کو منسلک کر دیا جائے تو یہ دنیا ہی جنت کا باغ بن جائے، اور صرف سائنسی ایجادات کو ہی خدا سمجھ لینے والی دجالی سوچ کا رد ہو جائے۔ لیکن آج سائنس کے غلط استعمالات ہی دنیا کو تباہی کے گڑھوں میں دھکیل رہے ہیں۔ سورج جو روشنی کا منبع اور قدرت کا شاہکار ہے، اس میں تبدیلیاں اور تجربات زمین کے اسی محافظ کو زمین کی تباہی کا سبب بنا دیں گے۔ دوستو، آخر میں اللہ پاک سے دعا کروں گا کہ اللہ پاک ہم سب مسلمانوں کو صراط مستقیم پر چلنے والا بنا دے، ہمیں شرک و بدعات اور غلط رسومات سے محفوظ رکھے، ہمارے اوپر خصوصی کرم فرمائے اور پاکستان کی حفاظت فرمائے، مسلمانوں کو دجال اور دجالی فتنوں کے خلاف اٹھنے اور ان فتنوں کو جاننے اور سمجھنے کی توفیق دے۔
اور شوق دے کہ ہمارا خاتمہ بالایمان ہو، آمین۔ ناظرین، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے زیادہ سے زیادہ لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں اور ویڈیو کو فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کرنے میں ہمارا ساتھ دیں۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا، دوستوں اور گرد و نواح کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔